Assalamu alaikum all my 7th class student. How are you all? I hope you complete your first lesson. अब अपनी गाइड की मदद से और रीडर की मदद से सवालात के जवाबात अपनी क्लास वर्क में कंप्लीट कर लेंगे. ठीक है, आज हम हमारा दूसरा लेसन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पढ़ेंगे. आपके रीडर का दूसरा सबक क्या है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु. ये सहाबी रसूल थे, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनका बैठना उठना था. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में ज़्यादा रहते थे और आप बहुत सच्चे सहाबी थे, इसीलिए आपको सिद्दीक़ का लक़ब दिया गया था. यानी कि आपको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ कहकर पुकारा था, जब से आपका नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हो गया. पेज नंबर 9 पे यहाँ इबारत है एक. ये इबारत मैं पढ़ूंगी, आप अपने साथ रीडर में देखिए और इसके बाद किए जाने वाले सवालात के जवाब देने की कोशिश करेंगे. ठीक है, अब मैं इबारत पढ़ रही हूँ. बच्चों, आप सब तो अच्छी तरह जानते हैं कि मदीने मुनव्वरा में जो मस्जिद नबवी है, इसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े अतहर है. इस मस्जिद की ज़मीन के बारे में बताया जाता है कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद बनाने के लिए ज़मीन के एक हिस्से को पसंद फरमाया जो 2 यतीम बच्चों का था. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि कौन ये ज़मीन का हिस्सा खरीदकर मस्जिद के लिए वक्फ कर सकता है. एक सहाबी ने कहा, हुजूर ये मुबारक काम मैं कर सकता हूँ. जानते हैं वो सहाबी कौन थे? वो सहाबी थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु. ये था आपका एक पैराग्राफ या फिर इबारत. तो इसमें क्या कह रहे हैं कि मस्जिद नबवी जो मदीने शरीफ में मस्जिद नबवी है, जहाँ पर रोज़े अतहर है, तो वो ज़मीन मक्के से हिजरत करके जब सरकार मदीना तशरीफ़ लाए थे तो आप मस्जिद बनाने के लिए वो ज़मीन को पसंद करें. अभी वहाँ पर मस्जिद नहीं थी, वो ज़मीन को आप पसंद करें. पसंद करके बोले, है कोई जो ये ज़मीन ख़रीद कर मस्जिद के लिए वक्फ कर दे. वो ज़मीन 2 यतीम बच्चों की ज़मीन थी. तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ बोले, सरकार ये काम मैं कर सकता हूँ, बल्कि आप वो ज़मीन यतीम बच्चों से ख़रीद के मस्जिद बनाने के लिए वो ज़मीन को वक्फ कर दिए. वक्फ करना यानी कि दे देना, बिला किसी मुआवजे के हंसी खुशी वो चीज़ दे देना. तो वहाँ पर आज मस्जिद नबवी है. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े अतहर कहाँ है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े अतहर मस्जिद नबवी मदीने मुनव्वरा में है. मस्जिद के लिए पसंद किया गया ज़मीन का हिस्सा किसका था? 2 यतीम बच्चों का हिस्सा था. वो किस सहाबी ने इस ज़मीन को ख़रीदकर मस्जिद के लिए वक्फ किया? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस ज़मीन को ख़रीदकर मस्जिद के लिए वक्फ किया. तो ये आपके सवालात, उसके जवाबात आप इस इबारत में से टिक करके क्लास वर्क में कंप्लीट करेंगे. ठीक है, इस सबक में खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शख्सियत, आपका ईसार हुज़ूर पुरनूर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आपकी मोहब्बत, दीन इस्लाम के लिए आपकी क़ुरबानियों का जिक्र किया गया है. आपकी वजह से मज़हब इस्लाम की तबलीग में बड़ी मदद मिली. खलीफा राशिदीन में आप अव्वलियत हासिल है, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को खलीफा अव्वल भी कहा जाता है. ठीक है, अब हम आप खलीफा अव्वल के बारे में पढ़ेंगे. पेज नंबर 10 पे आप भी देखिए, मैं रीडिंग कर रही हूँ. खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मक्के में पैदा हुए. आप बचपन ही से मोहताजों की मदद किया करते थे. अहले मक्का आपकी दयानतदारी, रास्तबाजी, अमानतदारी के क़ाइल थे. आप कपड़ों की तिजारत किया करते थे. खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ क्या है? मक्के में पैदा हुए. आप बचपन ही से उम्दा अखलाक के हामिल थे और अच्छे आदत, नरम दिली की वजह से आप लोगों में बहुत मशहूर थे. मकबूल थे यानी मशहूर थे. दौलतमंद होने की वजह से आप मोहताजों की भी मदद किया करते थे. अहले मक्का आपकी दयानतदारी यानी कि ईमानदारी, रास्तबाजी और अमानतदारी, अगर आपके पास कोई कुछ चीज़ रखा था तो आप उसे वैसे ही वापस करते थे. और आप कपड़ों की तिजारत का कारोबार करते थे. जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर के सामने दीन की दावत पेश की तो आप फ़ौरन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए. इसके बाद अपनी सारी ज़िंदगी आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में गुजारी
اور اسلام کی تبلیغ و اشاعت کے لیے وقف کر دی۔ یعنی کہ جب حضرت ابوبکر صدیق کے سامنے سرکار نے اسلام کی قبولیت کے بارے میں بتائے تو آپ حضرت ابوبکر صدیق نے فوراً اس دعوت کو قبول کر لیا، یعنی کہ آپ ایمان لے آئے اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اور اس کے بعد جب آپ مسلمان ہوئے تو اس کے بعد پوری زندگی آپ اسلام کی اشاعت یعنی کہ اسلام کو پھیلانے میں وقف کر دیے۔ ایک دن حضرت ابوبکر صدیق راستے سے گزر رہے تھے، کیا دیکھتے ہیں کہ اسلام قبول کرنے کی وجہ سے حضرت بلال حبشی کو ان کا مالک تپتی ہوئی ریت پر لٹا کر ان کے سینے پر ایک بڑا پتھر رکھ کر گھسیٹ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ تو اسلام چھوڑ دے ورنہ تجھے تڑپا تڑپا کر مار دوں گا۔ حضرت ابوبکر صدیق اس دردناک منظر کو برداشت نہ کر سکے، فوراً اس کے مالک سے حضرت بلال کو خرید کر آزاد کر دیا۔ اس دور میں کیونکہ انسانوں کو غلام بنا کر خرید لیا جاتا تھا، اگر کوئی آدمی غلامی کرتا ہے تو اسے خرید لیتے تھے لوگ۔ تو حضرت بلال حبشی کیا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چاہتے تھے آپ، حضرت بلال حبشی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت چاہتے تھے اور ان پر ایمان لے آئے تھے۔ تو انہوں جس کے پاس کام کرتے تھے وہ مالک یہودی تھا، انہیں حضرت بلال حبشی کو تپتی ریت پہ لٹا کر سینے پہ بڑا پتھر رکھ کر کہہ رہا تھا کہ اسلام چھوڑ دو ورنہ میں تمہیں ایسے ہی تڑپا تڑپا کے مار دوں گا۔ تو آپ حضرت ابوبکر صدیق اس منظر کو دیکھ کر برداشت نہیں کر سکے اور ان کے مالک سے بولے کہ بلال حبشی کو میں خرید دیتا ہوں، بول کے خرید کے ان کو آزاد کر دیے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثاروں پر اہل مکہ کی ظلم و زیادتی جب حد سے بڑھ گئی تو اللہ نے آپ کو ہجرت کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کو اپنے ساتھ لے کر جبل سور کی طرف روانہ ہو گئے اور غار سور میں 3 دن تک قیام کے بعد مدینے چلے آئے۔ اب جو بھی حضور کے چاہنے والے تھے اور جو اسلام قبول کر چکے تھے ان لوگوں پر ضرورت سے زیادہ مکے کے لوگ ظلم کرنے لگے۔ مکے کے لوگ یعنی جو ابھی اسلام قبول نہیں کرے تھے لیکن مکے میں رہتے تھے، وہ لوگوں کے ظلم جب حد سے زیادہ بڑھ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم دیا گیا، یعنی کہ آپ یہاں سے کہیں دوسری جگہ جا کے وہاں پر اسلام پھیلاؤ بول کے حکم ہوا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرے، حضرت ابوبکر صدیق کو اپنے ساتھ لے کے جبل سور، جبل بولیں گے پہاڑ، جبل کس کو بولیں گے، پہاڑ، جبل سور پہ اور غار سور بھی بولتے ہیں اس کو، 3 دن تک آپ وہاں پر رہے، اس کے بعد پھر مدینے کو چلے گئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آ کر مسجد کی تعمیر کا ارادہ فرمایا، جس کے لیے ایک زمین کا حصہ پسند فرمایا جس کے مالک 2 یتیم بچے تھے، اور حضرت ابوبکر صدیق نے اس زمین کی قیمت ادا کی اور مسجد کی تعمیر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے۔ وہاں سے آپ جب غار سور یعنی جبل سور پہ سے آپ 3 دن کے قیام کے بعد مدینے گئے تو وہاں پر ایک زمین پسند کرے جو 2 یتیم بچوں کی زمین تھی۔ آپ ابوبکر صدیق اس زمین کو خرید کر مسجد کے لیے وقف کر دیا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر مسجد کی تعمیر میں شریک رہے۔ 9 ہجری میں قیصر روم سے مسلمانوں کے تحفظ کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی ترغیب دی تو تمام صحابہ اکرام نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا سامان حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیا۔ اللہ کے رسول نے حضرت ابوبکر صدیق سے پوچھا، اے ابوبکر تم اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑے ہیں؟ حضرت ابوبکر نے فرمایا، ان کے لیے اللہ اور اس کے رسول کافی ہے۔ تو 9 ہجری میں قیصر روم یعنی کہ روم کے جو بادشاہ تھے ان سے مسلمانوں کے تحفظ کے لیے آپ کیا کرے تھے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب دیے تھے۔ تو تمام صحابی کیا کرے، اپنے اپنے پاس جو بھی مال تھا پیسہ تھا وہ لا کے دے دیے تھے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق کیا کرے، اپنے گھر کا سارا سامان بیچ دیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے کہ اگر ابوبکر آپ ایسا کریں گے تو اپنے گھر والوں کے لیے کیا رکھیں گے؟ تو حضرت ابوبکر صدیق کا جواب دیکھیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے گھر والوں کے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کافی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق تقریباً 23 سال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے، نہایت ہی مشکل حالات میں بھی آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا، یعنی کہ آپ 23 سال تک سرکار کے صحابی کی طرح ساتھ ساتھ تھے اور مشکل حالات میں بھی ساتھ نہیں چھوڑے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسلمانوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ بنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 سال 3 ماہ 10 دن 2 سال 3 مہینے 10 دن
بحسن و خوبی خلافت کی ذمہ داری نبھائی. آپ کو خلیفہ اول بنا دیا گیا اور آپ کیا کریں خلافت سنبھالتے تھے. آپ نہایت ہی سادہ زندگی پسند انسان تھے. خلیفہ بننے کے بعد بھی آپ تجارت کے لیے تشریف لے جاتے اور خلافت کی ذمہ داری بھی نبھاتے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے مشورے پر آپ نے قرآن مجید کو کتابی شکل دی اور بیت المال قائم کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے لقب سے نوازا. 63 سال کی عمر میں 21 جمادی الثانی 13 ہجری کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا. 2 سال 3 مہینے خلافت کے بعد آپ جو ہے 63 سال کی عمر میں انتقال کر گئے. ٹھیک ہے. یہ مشکل الفاظ ہے جو آپ کو لکھ کے یاد کرنا ہے. ہجرت یعنی کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا. صحابی رسول کے ساتھ رہنے والوں کو صحابی کہتے ہیں. خلیفہ تجارت یعنی کہ کاروبار بزنس. دولت مند دیانتداری. راست بازی. امانت داری. تبلیغ. یہ آپ کو اپنی کلاس میں کمپلیٹ کرنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو نیکسٹ کلاس میں بتاؤں گی کہ آپ کو سوالات کے جوابات اور اس کا گرامر جو ہے اس کے بارے میں بات کریں گے. ٹھیک ہے. If you have any doubt, you can come to the school and meet me. Otherwise, you can comment in your section, comment section. Okay. Bye.